ब्रेक पर जाने से पहले महर सुल्ताना की हमें कॉल आई थी जो अपनी बेटी के हवाले से पूछना चाह रही हैं कि बेटी का रिश्ता कहीं नहीं, और इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है बेटी की 1983 की भी डेट ऑफ बर्थ है, लंदन से हमारे साथ थी और बेटी का इस्तिखारा करवाना चाहती हैं। क्या कहेंगे इनकी बेटी के हवाले से? शादी नहीं हो रही इनकी बेटी की। हाँ जी, इनका शादी का जो सिलसिला कार है, सबसे पहले वही बात आ गई नमाज वाली, ठीक है। नमाज के बाद जो इनका सिलसिला कार है वो ये है, तरीक़ा कार कि सूरत मुज़म्मल है कुरान पाक के अंदर, ठीक है। सूरत मुज़म्मल कुरान पाक के अंदर ज़ोहर की नमाज के बाद 11 दफ़ा दुरूद इब्राहीम पढ़ेंगे और उसके बाद 7 दफ़ा सूरत जो मैंने आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वो सूरत आप पढ़ें इंशाल्लाह, ठीक है। और 4 से 5 दिन ये करें आप वजीफ़ा, और इंशाल्लाह मेरे मुर्शिद ने चाहा तो अच्छा रिश्ता है इनके घर में खुद ब खुद चल के आएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया महर सुल्ताना में कॉल करने का, बहुत शुक्रिया। आपको जो वजीफ़ा आपको दिया जा रहा है, तमाम जो कॉलर हमें प्रोग्राम में कॉल कर रहे हैं और जो वजीफ़ा उनको दिया जा रहा है, आप कोशिश करें वो करें, इंशाल्लाह ताला अच्छा जो है आपकी रहनुमाई होगी, अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिलेगा। इसलिए भी मैं कहती चलूँ कि आप जब प्रोग्राम में कॉल करते हैं तो प्रोग्राम में कॉल करने से पहले हमें दोबारा फिर बताते चलूँ कि 3 चीज़ें हमें चाहिए होती हैं। एक, हमें आपका पूरा नाम चाहिए होता है, हमें आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ चाहिए होती है, आपकी कंप्लीट आपकी वालदा का नाम हमें चाहिए होता है। ये तीनों चीज़ों के बाद ही आपको सैयद हसन रज़ा शाह जो है, रज़ा शाह साहब हमें इस्तिखारा करके देते हैं और आपको बताते हैं। आपका कोई भी सवाल ऐसा है जो आप पूछना चाहते हैं शाह साहब से और मालूम करना चाहते हैं तो हमें प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा फ्री हेल्पलाइन नंबर भी आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर प्रोग्राम में आप कॉल नहीं कर सकते या अपना नाम नहीं बताना चाहते तो उसके लिए आपको प्रोग्राम के बाद कॉल करनी है ताकि शाह साहब आपकी रहनुमाई कर सकें और जो भी आपका सवाल है वो आपको बताया जाए। पर्सनल बात भी कर सकते हैं फ्री हेल्पलाइन नंबर पर। फ्री हेल्पलाइन नंबर 24 घंटे ऑन रहते हैं, हम किसी भी वक्त जो है कॉल कर सकते हैं इनको और इनसे बातचीत कर सकते हैं। शाह साहब, हम लोग थोड़ा सा अपनी बात की तरफ वापस आते हैं कि आप माशाल्लाह से बता रहे थे कि जो किस तरह से आपके जो आसपास के लोग होते हैं वो हासिद होते हैं, और आप देखे जाए कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो आप किसी से को अपना पर्सनल डिस्कस करते हैं तो वो भी आपको ये कहता है कि उसके दिल में भी वो ख्वाहिश जाहिर होती है कि ये अगर इतनी पहुंच जाएगा रूज तक तो फिर मैं ये किस तरह से उसके दिल में जो ख्यालात आते हैं वो भी एक हसद की निशानी होती है। इसलिए अपना जो बहुत सीक्रेट आपका होता है वो कोशिश करें किसी ऐसे इंसान को बताएं जो आपके बहुत क्लोज हो। माँ का रिश्ता बहुत अच्छा रिश्ता है आपके, जो आपके घर में मौजूद है हर वक्त, उससे माँ से डिस्कस करें, अपने बाप से डिस्कस करें, वालिद से डिस्कस करें, अपने बहन भाइयों से डिस्कस करें। इसके अलावा अगर बहुत ही अच्छा करीबी ऐसा दोस्त है, इस पे आपको कंप्लीट ऐसा ट्रस्ट है जो आप समझते हैं कि ये वाकई अगर मैं इससे बात करूंगा तो ये इसके दिल में कोई ऐसा जो ख्यालात नहीं आएंगे और ये मुझे देखकर खुश होगा, बल्कि मेरी कामयाबी से ये नहीं चलेगा, तो आप उस इंसान से डिस्कस कर सकते हैं। किसी हर इंसान से आप डिस्कस मत करें, बल्कि ये भी ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा जब आप किसी हर इंसान से डिस्कस करते हैं तो वही आपकी रुकावट आती है और उसी इंसान की नज़रें जो हैं आपके काम में लग जाती हैं और आपका काम वहाँ रुक जाता है। तो इससे भी अवॉइड करना चाहिए। और हम लोग जहाँ पर बैठ के यही चीज़ों को हम लोग आगे कन्वे करते हैं, पैगाम देते हैं, आपको बताते हैं कि इस्लाम क्या कहता है, कुरान पाक क्या कहता है, रूहानी इल्म क्या है, और बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में। शबान का महीना चढ़ चुका है, अगला माशाल्लाह से माह रमज़ान का मुबारक महीना है। इसमें हर इंसान जो है वो इबादत की तरफ रजू करता है। कोई ऐसा इंसान जिसने पूरे साल में कोई इबादत ना की हो, कोई नमाज ना पढ़ी हो, कोई सदका ना दिया हो, वो भी माह रमज़ान में खुदा की तरफ रजू करता है, रोज़े रखता है और दूसरों का ख्याल करता है। तो इसलिए ये जो सोच है ये पहले से अपनाएं कि पूरा साल जो है आप देखिए, अगर आप माह रमज़ान में रजू करते हैं, बहुत अच्छी बात है कि आप माह रमज़ान में रजू करते हैं, खुदा की तरफ जो है आप करीब होते हैं, खुदा की इबादत करते हैं। लेकिन आप पहले भी सोचें कि बाकी जो महीने हैं वो भी खुदा की खास रहमत हासिल करने के महीने हैं। रजब गुजरा है, अब शबान का महीना है, फिर आगे ज़िलक़द आएगा, ज़िलहज आएगा, माह रमज़ान आएगा। तमाम इस्लामी महीने हैं, तमाम में खुदा की ज़ात जो है उसमें इबादत का सवाब जो दुगना हो जाता है। इसलिए कोशिश करें अपनी ज़िंदगी में नमाज को अहमियत दें, नमाज़ पढ़ा करें। जब आप नमाज़ पढ़ेंगे खुद देखेंगे आप किस तरह से आपकी मुश्किलात जो हैं वो दूर चली जाएंगी और अपनी ज़िंदगी में आपकी कामयाबी के रास्ते जो हैं वो खुल जाएंगे। थोड़ा सा मैं आपकी तरफ आती हूँ शाह साहब की, माशाल्लाह से आप बात कर रहे थे कि हाँ शबान में क्या जैसे शब बारात भी माह इससे शबान के महीने में आएगी, उसमें हवाले से भी हम लोग बात करेंगे आगे इंशाल्लाह प्रोग्राम में और तफसील से बातचीत होगी और आपकी कॉल भी हम लोग लेंगे प्रोग्राम में। आप कॉल कर सकते हैं प्रोग्राम में, कोई भी आपका सवाल है हमें आप प्रोग्राम में कॉल करके शाह साहब से बातचीत कर सकते हैं, इनसे पूछ सकते हैं। शाह साहब माशाल्लाह से आप बात कर रहे
رہے تھے نماز کے حوالے سے کہ نماز جو ہے ہر انسان کو اپنی زندگی میں عادت ڈالنی چاہیے نماز کی. لیکن میں آپ کی طرف آتی ہوں, پہلے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں تعظیم بات کر رہی ہوں. میں اپنے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتی ہوں. جی تعظیم. جی کوئی فیملی ویسے پرابلم ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. پرسنل پرابلم. کون سا؟ جی ٹھیک ہے. تعظیم اپنی والدہ کا نام بتائیے گا. میری والدہ کا نام ہے رزینہ بی بی. ٹھیک ہے. اور تعظیم آپ کی عمر؟ میری عمر 40. ٹھیک ہے. ایک ہی سوال ہے آپ کا, ایک سوال ہی پوچھنا چاہتی ہیں کوئی اور؟ ایک ہی سوال ہے, نالے میں اپنے بیٹے کو بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. ان کا کوئی ورد یا کوئی لکی کلر, لکی نمبر؟ ٹھیک ہے. بیٹے کا نام بتائیے گا. بیٹے کا نام ہے رضا محمود. اور بیٹے کی عمر؟ 24. کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ دیجیے گا. جی کمپلیٹ ڈیٹ آف برتھ چاہیے. 27 فروری 90. ٹھیک ہے. بہت شکریہ تعظیم, ہمیں کال کرنے کا بہت شکریہ. 2 سوال ہیں آپ کے شاہ صاحب, ان کے 2 سوال ہیں. ایک تو ان کا یہ سوال ہے کہ کچھ فیملی پرابلم ہیں اور اس حوالے سے کافی پریشان ہیں. دوسرا ان اپنے بیٹے کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں, بیٹے کا برج کیا ہے, ستارہ کیا ہے, لکی نمبر کیا ہے ان کا, اور کوئی ورد اگر بیٹے کے حوالے سے دینا چاہیں آپ. یہ 2 سوال ہیں ان کے, کیا کہیں گے تعظیم کے حوالے سے؟ یہ جو ابھی بہن میری نے کال کی ہے, ان کی پرسنل مشکلات, جو پرسنل معاملات ہیں ان کے, اس کے لیے میں نے یہ بتاؤں گا کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ سورۃ مزمل ہے, ٹھیک ہے, 7 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے. 3 دفعہ درود ابراہیم شروع میں پڑھنا ہے, 7 دفعہ سورۃ مزمل پڑھ کے اس کے بعد پھر آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیم پڑھ کے پروردگار کی ذات کے سجدہ گو ہو کے اور کھلی ہوا میں چھتوں سے گھروں سے باہر آ کے کسی آپ ایسی جگہ پہ آئیں کہ کھلے آسمان کے کھلے میدان میں کھلے آسمان کے نیچے آ کے پروردگار کی ذات کے آگے آپ دعا مانگیں. انشاءاللہ جو بھی پرسنل میٹر ہیں وہ انشاءاللہ ان کے ختم ہو جائیں گے. اور ایک اور میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی یہ فارغ ہوں, سارا دن اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے, شروع میں انہوں نے درود ابراہیم 7 دفعہ پڑھنا ہے, اور اس کے بعد حسبین اللہ نعمت وکیل نعمت مولا و نعمت نصیر, اس کا ورد انہوں نے جاری رکھنا ہے. حسبین اللہ, جو لوگ دیکھ رہے ہیں میرے بہن بھائی وہ اسے لکھ لیں اپنے پاس, ٹھیک ہے, حسبین اللہ نعمت وکیل نعمت مولا و نعمت نصیر, ٹھیک ہے. اس کا جتنا بھی ان لمیٹیڈ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی فارغ وقت ملے, اور آپ اس کا یہ وظیفہ جاری رکھیں, انشاءاللہ ساری مشکل پریشانیاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے میرے بیٹے کے بارے پوچھنا, اس کی ایجوکیشن کے لیے اور اس کی مستقبل بارے. جی ٹھیک ہے. بیٹے کا نام بتائیے کہ گا. اس کی فنش کرے گا یونیورسٹی کے نہیں. اس کا نام ہے سہیل. سہیل. والدہ کا نام؟ سعیدہ. سہیل کی ڈیٹ آف برتھ؟ 28/9/1994. ٹھیک ہے. دوسرا ایک سوال ہے آپ کا اسٹڈی کے حوالے سے. دوسرا سوال کیا بتایا آپ نے؟ بس اس کی مستقبل کیسی ہوگی, کیا کرے گا, جیسے ان کو جاب بھی نہیں مل رہا, اس کی جاب کی وجہ سے بھی پریشان, تو اس کی یونی میں اس کا فنش کرے گا کہ نہیں؟ ٹھیک ہے سعیدہ, بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. آپ کو بتاتے ہیں آپ کے بیٹے کے حوالے سے. شاہ صاحب سعیدہ ہمارے ساتھ ہی. بیٹے کا ان کا سوال ہے بیٹے کے حوالے سے کہ بیٹا ان کا جو ہے اسٹوڈنٹ ہے یونیورسٹی میں, اور کیا اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر پائے گا اچھے طریقے سے. دوسرا اس کا مستقبل کیا ہوگا, مستقبل میں کیونکہ جاب بھی اویلیبل نہیں ہے, اس حوالے سے بھی پریشان ہے. کیا کہیں گے سہیل کے حوالے سے؟ جی سہیل کا ماشاءاللہ نام بہت اچھا ہے, بہت پیارا نام ہے اس کا, ٹھیک ہے. اور اس کی والدہ کو میں یہ کہوں گا کہ آپ صبح فجر کی نماز پڑھیں. نماز پڑھ کے سورۃ یاسین قرآن پاک کے اندر ہے, قرآن پاک کا دل ہے یہ سورت, ٹھیک ہے. 7 دفعہ یہ پڑھیں, پانی اپنے پاس رکھیں 1 گلاس, اسے دم کر کے صبح اسے پلائیں اپنے بیٹے کو, ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ اس کی لائف بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی, اور جو اس کا اسٹڈی کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. 4 سے 5 دن ہی آپ طریقہ کار آزمائیں, ایسا کریں, اور اس کے بعد پھر آپ مجھے بتائیں
इंशाल्लाह मेरे मौला ने चाहा तो सारे सिलसिले कार बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया सईदा हमें कॉल करने का, बहुत शुक्रिया। आपको जो वजीफ़ा दिया गया है आप ये कोशिश करें कि वजीफ़ा आज से ही करें, क्योंकि आप जब एक माँ अपने बेटे के लिए बेटी के लिए हाथ तो आगे दुआ करती है तो खुदा के साथ कभी भी उस दुआ को रद्द नहीं करते। इसलिए आप बेहतर जानती हैं, अच्छी तरीके से समझती हैं, इसलिए कोशिश करें वजीफ़ा करें जो वजीफ़ा आपको दिया गया है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मुश्किल है बेटे के हवाले से जो भी परेशानी वो दूर हो जाएगी। दूसरी बात ये, हम लोग भी बात कर रहे थे शाह साहब नमाज के हवाले से, आपने बहुत अच्छी बात की है जैसे मैंने एक्सप्लेन भी किया है कि आप हमें हमारे आसपास बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो हासिद होते हैं, हमें उन हासिदों से बचना है और अपना जो कोई ऐसा बहुत पर्सनल काम जो होता है वो अपने आप आसपास के लोगों से मत डिस्कस करें। अपने फैमिली में अपनी माँ अपने पेरेंट्स से ज़रूर डिस्कस करें, क्योंकि पेरेंट्स हमेशा अपनी औलाद के बारे में अच्छा सोचते हैं, क्योंकि उन्होंने उनको अपनी औलाद को पाल पोस के इतना बड़ा किया होता है। हम लोग ये हैं जो नाफरमानी करते हैं, अपने पेरेंट्स का कहा नहीं मानते, और लेकिन हम पेरेंट्स जो हैं हमेशा से औलाद के हवाले से अच्छा सोचते हैं, उनको अच्छा गाइड करते हैं, अच्छा चाहते हैं उनके लिए। तो आप कोशिश करें कि जो भी आपका पर्सनल मैटर अगर आप बहुत ज़्यादा डिस्कस करना चाहते हैं तो अपने पेरेंट्स से ज़रूर डिस्कस करें, और किसी भी ऐरे गैर इंसान से उसे डिस्कस नहीं करना चाहिए। इससे भी आपके काम में रुकावट पैदा होती है और आप जो है आप लोगों की नज़रों में आते हो, आप हासिद का शिकार हो जाते हो। दूसरी बात ये कि आयतुल कुर्सी बहुत अच्छा विर्द है। आप जब मेरा खुद अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैं घर से निकलती हूँ तो आयतुल कुर्सी पढ़कर दूध पाक पढ़कर अपने ऊपर फूंकती हूँ, ताकि जो भी हमारे आसपास के लोग हैं उनकी नज़रों से हमें अल्लाह जो है उनकी नज़रों से बचाए, जो हमें उनकी हसद बड़ी नज़रें हमें देखती हैं उन नज़रों से बचे रहें और हमारे काम में तमाम जो रुकावटें हैं वो दूर हो जाएं। तो घर से चलते वक्त दुरूद पाक पढ़ें और इस्लाम कहकर घर से निकलें और अपने ऊपर आयतुल कुर्सी का विद पढ़कर फूंक मारें, सारी अपने अंदर जो है भाई फूंक मारने से आप खुद महसूस करेंगे कि आप खुदा की रहमत में रहते हैं और इससे कोई भी चीज़ आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकती। आप खैरियत से जाते हैं और खैरियत से घर वापस आते हैं और आपके काम भी हल हो जाते हैं, आपकी मुश्किल भी दूर हो जाती है। तो मैं दूसरी बात आपसे कहूँगी शाह साहब के माशाल्लाह से आप जैसे कि नमाज के हवाले से पैगाम दे रहे हैं, बता रहे हैं हमारे प्रोग्राम में कि नमाज़ पढ़ा करें, अपनी ज़िंदगी में नमाज को हिस्सा बना लें। नमाज बहुत ज़रूरी है आपको आपकी कामयाबी तक पहुँचाने के लिए और आपको तमाम मुश्किलात से दूर करने के लिए। शाह साहब मैं थोड़ा सा आपकी तरफ आती हूँ ताकि आप जो अपनी बात जहाँ से आपने छोड़ी है उस बात को मज़ीद आगे कंटिन्यू कीजिएगा कि नमाज का कितना जो है अमल दखल है हमारी अपनी ज़िंदगी में, क्या किरदार है, हम किस तरह समझ सकते हैं नमाज के हवाले से। नमाज का हमारी ज़िंदगी के अंदर ऐसे है कि जैसे हम खाने को अहमियत देते हैं कि खाने के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता, पानी पीने के बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता, इसी तरह नमाज के बगैर इंसान जो है वो बिल्कुल अधूरा है। ठीक है, मुकम्मल इंसान नहीं है। मुकम्मल इंसान तब बनता है जब परवरदिगार को 5 वक्त याद करता है, वो उसकी बारगाह में सजदा गो होता है और अपनी गलतियों की माफ़ी मांगता है। अल्लाह पाक इतने खुश होते हैं जब उसका बंदा उसके आगे गिड़गिड़ा के रोता है, आंसुओं के साथ रोता है और दुआएं मांगता है, परवरदिगार मेरी गलतियों की मुझे माफ़ी दे दे, मेरी गलतियों की मुझे माफ़ कर दे, जो भी मुझसे गलती कोताही हो गई है मुझे माफ़ फरमा दें। ठीक है, तो नमाज का बहुत ही बड़ा मैं समझता हूँ कि इंसान की लाइफ में अहमियत है, इसके बगैर इंसान अधूरा है बिल्कुल। ठीक है, और दूसरे नंबर पे ये जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपके जो कोई भी पर्सनल मैटर होते हैं आप उन्हें अपने दिल के अंदर ही रखें। अपने माँ बाप से आप डिस्कस कर सकते हो, अपने बहन भाई से डिस्कस कर सकते हो, यहाँ तक कि जो आपके खूनी रिश्ते हैं, चचाजाद बहन भाई हैं, उनसे भी आप ये अपने दिल की बात शेयर नहीं कर सकते। ठीक है, क्योंकि इंसान जो होता है वो आप बजाते ख़ुद बहुत मुखलिस इंसान होता है जो किसी के बारे में बुरा नहीं सोचता, परवरदिगार की ज़ात उसके बारे में भी बुरा नहीं होता। ये हमारा अकीदा है, हमारा यकीन है। ठीक है, और इंशाल्लाह मेरे मुर्शिद ने चाहा जो लोग हमारे साथ रब्ता कर रहे हैं, कॉल वगैरह कर रहे हैं, उनके लिए भी मैं दुआ गो हूँ और मुर्शिद लजपाल उनकी सारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर फरमाएँ। जिन लोगों ने हमारे साथ रब्ता किया है उन लोगों की भी, जिन्होंने नहीं किया, जो करना चाह रहे हैं मज़ीद, उनकी भी सारी मुश्किलें परेशानियाँ दूर फरमाए परवरदिगार की ज़ात। और नमाज जो है वो मैं आपको कहूँगा कि हर हालत में पढ़ें, चाहे बीमार हैं आप, चल नहीं सकते, उठ नहीं सकते, लेट के पढ़ लें, बैठ के पढ़ लें नमाज, लेकिन नमाज ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। जब आप परवरदिगार के सामने सजदा गो होंगे, परवरदिगार की ज़ात के पास करीब जाना शुरू हो जाएंगे,
تو انشاءاللہ میرا یقین ہے، میرا عقیدہ ہے کہ آپ کی مشکل پریشانیاں آپ سے دور ہونا شروع ہو جائیں گی. جتنا آپ پروردگار کی ذات کے قریب جاتے جائیں گے اتنے ہی آپ کی مشکلیں، پریشانیاں، ٹینشنیں، پرسنل میٹر سارے خود بخود میرے مرشد لاجپال چاہیں پروردگار کی ذات انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. انشاءاللہ. جی بہت اچھی بات کی ہے آپ نے کہ آپ دیکھیں کہ جب آپ خدا کے قریب ہوتے جاتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، تو آپ خود دیکھتے ہیں کہ آپ کس طرح سے آپ کی جو مشکلات ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ سے دور ہوتی چلی جاتی ہیں اور آپ خدا کی خاص رحمت میں شامل ہو جاتے ہیں. ہمارے گھر میں بہت سے، بلکہ ہر انسان کی لائف میں یہ پرابلم ہے کہ اسے کبھی باہر جاتا ہے اسے سکون نہیں ہوتا، گھر میں آتا ہے اسے بے چینی رہتی ہے، گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے، کہیں اس کا دل نہیں لگتا، نہ کام میں دل لگتا ہے، دل اکتا جاتا ہے. تو آپ بھی کبھی آپ سوچیں جب آپ رات کو بیڈ پر جاتے ہیں سونے کے لیے تو آپ یہ سوچا کریں کہ کیا ایسی بات ہے جس کی وجہ سے آپ یہ اس کیفیت کا شکار ہیں. ایک کال لے لیتے ہیں پہلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ ماجد بات کر رہا ہوں اٹلی سے. جی ماجد. میں اپنی بیٹی کے متعلق پوچھنا چاہتا ہوں. اس کے چہرے پہ دانے نکل رہے ہیں. ٹھیک ہے. 1 سال کی عمر ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک نہیں ہو رہی، کیا وجہ ہے؟ ڈاکٹر سے رجوع کیا آپ نے؟ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ کچھ الرجی کا وجہ. ہیلو ہیلو. کال ڈراپ ہو گئی ہے ماجد. آپ کی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. آپ کی بیٹی کا نام ہمیں نہیں پتہ چل سکا، نہ ہی ان کی والدہ کا نام ہمیں پتہ چل سکا ہے. تو آپ کی جو اسکرین پر فری ہیلپ لائن نمبر موجود ہے آپ یہ نوٹ کریں اور پروگرام کے بعد کال کریں. آپ کی بیٹی کو اسکن کی پرابلم ہے تو آپ جب کال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی رہنمائی کی جائے گی اور آپ کو وظیفہ دیا جائے گا جو آپ نے پڑھ کر اوپر پھونکنا ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ جی میں لندن سے بات کر رہی ہوں. مجھے اپنے والد صاحب کے بارے میں پوچھنا تھا. جی والد صاحب کا نام بتائیے گا. جی محمد اعظم. والدہ کا نام؟ ان کی والدہ کا نام ہے رسول بی بی. اور آپ کے والد صاحب کی ایج کیا ہے؟ 78. 78. اوکے. کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ ان کی صحت کے بارے میں پلیز بتا دیں، اور بھی کچھ مزید اگر آپ کو دکھتا ہے تو بتا دیں. میں فون رکھتی ہوں اور ٹی وی پہ سنتی ہوں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. شاہ صاحب یہ اپنے والد کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں. والد صاحبہ جو والد صاحب ہیں بیمار ہیں. محمد عاصم والد کا نام ہے، اعظم نام ہے، محمد اعظم نام ہے والد کا، اور 78 والد کی ایج ہے. لندن سے ہمارے ساتھ تھیں اور ان کی جو والد کی جو والدہ کا نام ہے رسول بی بی نام ہے. صحت ان کی ٹھیک نہیں رہتی، اس حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں کیا کہیں گے محمد اعظم کے حوالے سے؟ جی کہ جو صحت کا معاملات ہے وہ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ ڈاکٹر وغیرہ سے رجوع کریں، ان کا چیک اپ مکمل طور پہ کروائیں اور ان کے ٹیسٹ وغیرہ جو بھی ہیں وہ آپ کروائیں انشاءاللہ کہ مزید ہمیں پتہ چل سکے آپ کو کہ کیا بیماری ہے انہیں، کیوں یہ بیماری ان کے ساتھ یہ چل رہی ہے، بیماری سلسلہ کار ایسا چل رہا ہے، یہ اس کا آپ رجوع کریں. اگر اس کے بعد وظیفات میں آپ کو بتا دیتا ہوں، نماز کے بعد آپ یا رحیمو یا کریمو کا ورد 30 تسبیحاں آپ نے یہ کرنی ہے. ٹھیک ہے، 30 تسبیحاں ظہر کی نماز کے بعد آپ کریں اور انشاءاللہ آپ کے اوپر پھونکیں. اور سورۃ یاسین جو ہے 3 دفعہ اس کا پانی دم کریں، 3 دفعہ پڑھ کے اس کا پانی دم کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، اور وہ انہیں پلائیں روزانہ بلا ناغہ انہیں پلائیں. انشاءاللہ میرے پروردگار کی ذات نے چاہا تو وہ جلد سے جلد صحت یافتہ ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اور خود بھی وہ نماز کی جتنا بھی ہو سکتا ہے اتنا نماز کی تاکید کریں. اپنے گھر والوں کو، بیوی بچوں کو جتنا بھی سلسلہ کار ہے وہ انشاءاللہ میرے مرشد نے چاہا تو انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. اور یہ وظیفات جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ لازمی کریں. یہ 30 تسبیحاں آپ نے کرنی ہیں اور یاسین سورت 3 دفعہ پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے روزانہ بلا ناغہ انہیں پلائیں. اگر 3 دفعہ انہیں دن میں پلا سکتے ہیں، آپ کے پاس ٹائم ہے تو 3 دفعہ پلائیں، نہیں تو 1 دفعہ لازمی کریں. یہ 3 دن روٹین کے ساتھ کریں اور اس کے بعد پھر وقت مجھے بتائیں انشاءاللہ.
बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का। आपको वजीफ़ा दिया है आपके वालिद साहब के लिए, तो आप ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला उनकी सेहत ठीक हो जाएगी, वो ठीक हो जाएंगे। अगर कोई और सवाल है आपका जो आप पूछना चाहती हैं प्रोग्राम में, अगर नहीं पूछ पाएँ तो आप प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकती हैं। फ्री हेल्पलाइन नंबर आपके स्क्रीन पर मौजूद है, आप जब चाहें प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकते हैं और जो भी आपका मसला है वो आप डिस्कस कर सकते हैं। हमें कॉल्स आती हैं जो अपना नाम नहीं बताना चाहते, अपना नाम सीक्रेट रखना चाहते हैं, अपना मसला नहीं डिस्कस करना चाहते, तो आप प्रोग्राम के बाद कॉल कर सकते हैं। नंबर आपकी सहूलत के लिए दिए हैं, आपके बेनिफिट के लिए दिए हैं कि आप जब प्रोग्राम के बाद कॉल करें तो आपका जो मसला है वो अच्छे तरीके से सुना जाए, आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपसे ली जाए। टाइम बहुत कम होता है प्रोग्राम का, इसलिए हम लोग जहाँ पर जो वक्ती तौर पर जो चीज़ हमें नज़र आती है शाह साहब को वो आपको बताती जाती है और आपको उसके मुताबिक वजीफ़ा दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप पूरी ज़िंदगी के हवाले से जायचा निकालना चाहती हैं, मुस्तकबिल के हवाले से पूछना चाहती हैं, कोई और आपका मसला है, बरूने मुल्क सफ़र का है, परेशानी है, टेंशन है, कोई बीमार है, शादी का मसला है, वटएवर कोई भी आपका क्वेश्चन है, तो आप प्रोग्राम के बाद फ्री हेल्पलाइन पर कॉल करें और इनको पूरा कंप्लीट बायोडाटा दें। इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई करेंगे और वजीफ़ा आपको दिया जाएगा। हम लोग अपनी बात की तरफ दोबारा वापस आते हैं। शाह साहब, हम लोग माशाल्लाह से हम लोग आज प्रोग्राम में नमाज के हवाले से बात कर रहे हैं और रज़ा शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आपसे बात गुफ्तगू कर रहे हैं। हम लोग प्रोग्राम में मैं समझती हूँ कोई भी हम लोग बात डिस्कस करते हैं तो एक कॉल है हज़रत शाह साहब, हज़रत अली का कॉल है कि हज़रत अली ने फरमाया है कि जब आप घर से जब निकलते हैं तो कुछ ना कुछ सदका देकर निकलें। इस तरह से जब आप पूरा दिन आप अल्लाह ताला की हिफाजत में रहते हैं। दूसरा, आपकी कोई भी दुआ जो होती है वो रद्द नहीं होती है। सदके का मतलब ये नहीं है कि आप कोई जो आप मतलब मज़ीद कुछ हैवी दे सकते हैं। सदके का मतलब ये कि अगर आप किसी को आप अच्छी बात बताते हैं या किसी को गाइड करते हैं तो वो भी सदका जारिया है। अगर हम लोग यहाँ पर बैठ के आपको गाइड कर रहे हैं, आपको तो कि आपको रूहानी इल्म के हवाले से आपको बता रहे हैं, आपके सवालों का जवाब दे रहे हैं, आपको वजीफ़ा दिया जा रहा है, तो ये भी एक सदका जारिया है। बल्कि खुदा की ज़ात ने इंसान को ही इंसान का वसीला बनाया है। तो हमारा ये प्रोग्राम हो सकता है कि आपके लिए वसीला बन जाए, आपकी मुश्किल इससे हल हो जाए। आपको जो वजीफ़ा दिया जा रहा है, जब वो वजीफ़ा करेंगे तो उससे ख़ास खुदा की रहमत जो है आप पर नाजिल हो। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं, जब आप घर से निकलते हैं, आप किसी को अगर कोई एक भटकता हुआ इंसान आपके राह में आ जाता है तो अगर से आपसे कोई एड्रेस बता देते हैं, उससे उसके मुकाम पर पहुंचा देते हैं, तो ये भी सदका जारिया है। अगर आप चल रहे हैं तो अगर रास्ते में कोई पत्थर आपके आ जाते तो अगर आप पत्थर जो है हटा दें तो वो भी सदका जारिया होता है। इसलिए ये छोटी छोटी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और इनसे कोशिश करें इनको अपनी ज़िंदगी में शामिल करके इस पर अमल किया करें, ताकि जो इस तरह से आप करेंगे तो ये भी सदका जारिया होगा। और अब जो बहुत सी अच्छी बातें होती हैं और ये भी दूसरों तक पहुंचाया करें, दूसरों को अच्छी कंपनी दिया करें, दूसरों से अच्छा टाइम स्पेंड किया करें और जो लोगों को खुदा की तरफ लेकर जाया करें, नेकी के जो रास्तों पर लेकर जाया करें। कोई बुरा काम आपके सामने अगर कोई बुरा काम कर रहा है, कोई ड्रिंक कर रहा है, कोई ऐसा आपका दोस्त कर रहा है या कोई और ऐसा काम जो आप समझते हैं कि ये ठीक नहीं है और इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता, तो आप उससे मना करें उस काम से, तो ये भी आपके लिए सदका जारिया होगा। तभी आप खुदा की जो है ख़ास रहमत आप पर नाज़िल होगी। खुद आप देखेंगे कि आप किस तरह से खुदा की ख़ास रहमत में जाते हैं और खुदा की रहमत आप पर बरसती है। तो इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और छोटी छोटी बातें जो हैं ये बहुत काउंट करती हैं और बहुत अहमियत रखती हैं हमारी ज़िंदगी में। इसलिए हम लोग प्रोग्राम में इस तरह के मैसेज आपको कन्वे करते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे और कोशिश करें, बल्कि आपको हम लोग कह सकते हैं अमल करना आप लोगों का काम है जो हमारे सुनने वाले हैं। इसलिए आप दुनिया में किसी भी कोने में मौजूद हैं, आप चाहे पाकिस्तान में बैठे हैं, किसी और यूरोप कंट्री में बैठे हैं, यूके में बैठे हैं, स्पेन में, इटली में, वटेवर कहीं भी आप बैठे हैं, आपको चाहिए कि आप इन चीज़ों में आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। नमाज जो है हम लोग प्रोग्राम में हम लोग मैसेज देते हैं, आगे भी इंशाल्लाह हम लोग देते रहें कि मैसेज के नमाज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। अगर आप पूरी नमाज नहीं पढ़ सकते तो आप फ़र्ज़ कम अज़ कम फ़र्ज़ ही अदा कर लें, तब भी खुदा की ज़ात जो है आपसे खुश होगा और आपकी जो मुश्किल है वो हल हो जाएगी, खुदा की ख़ास रहमत आप पर नाज़िल होगी। शाह साहब, प्रोग्राम का टाइम भी ख़त्म हो चुका है, मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। सैयद हुसैन हसन रज़ा शाह साहब हमारे साथ आज मौजूद थे प्रोग्राम में, जो माशाल्लाह से आगे भी इंशाल्लाह आपको गाइड करेंगे, आपको बताएँगे और जो भी आपका सवाल है आपको आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। दोबारा
फिर मैं अनाउंस करती चलूँ कि हमारा ये प्रोग्राम आप हफ्ते में 3 दिन वॉच करते हैं, पीर, मंगल और बुध। कल मंगल है, कल फिर इसी टाइम पर आपसे मुलाकात होगी, कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ होगी। लेकिन इंशाल्लाह हम लोग प्रोग्राम में नमाज और इस्तिखारे को डेली हम लोग डिस्कस किया करेंगे, ताकि आपको थोड़ा सा इसके बारे में आपको जो है आपकी फीलिंग्स को जो बढ़ाया जाए और आपको खुदा की तरफ जो है ले जाया जाए, आपको नेकी के रस्तों पर ले जाया जाए। इसी बात के साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद। जी जनाब, वेलकम बैक वंस अगेन। इस्तिखारा मरकज़ के साथ एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर रूहानी स्कॉलर साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो हमारे तमाम रूहानी मसाइल जैसा कि औलाद का ना होना, बैरून मुल्क जाने में रुकावट होना, फातो बलियात का घेरा होना, और इसके अलावा अगर आप इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, अपने बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं, कोई लैंड खरीदना चाहते हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, घर में लड़ाई झगड़े नाचाकियाँ हैं, बच्चे जो हैं वो डर कर उठ जाते हैं और ख्वामखा जैसे समटाइम बच्चे रोना शुरू कर देते हैं, तो डेफिनेटली कोई ना कोई रूहानी मसाइल के साथ वो लोग दो चार होते हैं और हमें पता नहीं होता। लेकिन अहले इल्म लोग जिनको अल्लाह ताला ने इल्म अता किया होता है, उनको ज़रूर पता चल जाता है कि इनके साथ कोई मसला चल रहा है। तो इस मसले से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि अपने किसी ऐसे ख़ास इंसान के साथ, किसी रूहानी स्कॉलर के पास, किसी अहले इल्म के पास जाएं, ताकि वो आपकी भरपूर रहनुमाई करें। आज इस प्लेटफॉर्म पर हमारे साथ जो है वो साहबजादा साद अख्तर साहब मौजूद हैं। आपकी भरपूर रहनुमाई के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, कॉल करके बराह रास्त शाह जी से बात कर सकते हैं। अपने मसाइल का हल जो है वो अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए जो है मालूमात हासिल कर सकते हैं। और मेरा ख्याल है लाइन पर हसन हमारे साथ हैं, आई थिंक। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हसन, सबसे पहले अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए और काइंडली कहाँ से कॉल की हमें? जी मैम, नॉर्दर्न से कॉल की। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए काइंडली प्लीज। जी आवाज आ रही है? जी हमारा सिस्टम आपकी कॉल ड्रॉप कर देगा, टीवी का वॉल्यूम बंद करके बात कीजिए ताकि। बिल्कुल कम है। अच्छा, हेलो हेलो जी, कॉल हमारी ड्रॉप हो गई। सादिया प्लीज लेट मी आप ही कह दीजिए। देखिए तमाम लिसनर्स, मेरी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है कि हमारे यहाँ ऐसा सिस्टम जदीद लगा हुआ है कि जब ये दो फ्रीक्वेंसीज आपस में टकराती हैं, जब आप टीवी का वॉल्यूम बंद नहीं करते या म्यूट नहीं करते या टीवी स्विच ऑफ नहीं करते, तो कॉल ऑटोमेटिकली जो है हमारा सिस्टम डोमिनेट करता है और आपकी कॉल ड्रॉप हो जाती है। तो प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप टेलीफोन पे बात कीजिए करें, और जैसी बात ख़त्म हो जाए तो सादिया आधा मिनट ज़रूर थोड़ी बहुत बात करती है, टाइम देती है आपको कि आप टीवी की तरफ स्विच ऑन हो जाया करें। तो प्लीज़ सादिया की रिक्वेस्ट और बल्कि मेरी रिक्वेस्ट पे अमल किया करें, ताकि आपके कॉल करना, हमारा जवाब देना बामकसद साबित हो सके। बहुत शुक्रिया, आइंदा ख्याल कीजिएगा। आपकी कॉल ज़ाया होती है तो हमें भी बहुत दुख होता है। जी बिल्कुल, और मेरा ख्याल है कॉलर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम, आपकी कॉल लग चुकी है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, कॉल हमारी ड्रॉप हो गई है। एनीवे नो प्रॉब्लम, दोबारा कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह ताला आपकी कॉल मिल जाएगी, क्योंकि इस वक्त हमारे साथ हमारे रूहानी स्कॉलर मौजूद हैं और बड़ी रूहानी गुफ्तगू भी हो रही थी, और साथ साथ हम आपकी लाइव कॉल्स भी ले रहे हैं। कॉल का सिलसिला भी जारी रखिए, कॉल कीजिए, अपने तमाम रूहानी मसाइल हमारे साथ शेयर कीजिए, हम आपकी भरपूर रहनुमाई करेंगे। और साथ साथ मेरा ख्याल है शाह जी हम थोड़ी सी अपनी गुफ्तगू को भी आगे बढ़ाएंगे। देखिए आने वाले बड़ा खूबसूरत तिब्बी फ़ायदे हमें बता रहे थे नमाज के, तो आगे बढ़िए ताकि। हाँ देखिए, आने वाले वक्तों में जो 3-4 ऐसी डिजीज़ हैं जो बहुत परेशान कुन साबित होंगी, जो हाँ जिसमें यानी अब जो कैंसर जैसी बीमारी है, ऐसा इलाज नहीं हो सका, या बीमारी इतनी शक्ल अशकाल अपनी तब्दील कर चुकी है कि तो वो जो है बीमारी जो है वो कभी ख़त्म नहीं होगी। ये बीमारी जो है मुख्तलिफ अशकाल में दोबारा आती जाएगी। इसी तरह एलर्जी प्रॉब्लम जो है ये भी कभी ख़त्म नहीं होगी। डिप्रेशन कैंसर और एलर्जी से भी ज़्यादा डोमिनेट है। हेपेटाइटिस से भी ज़्यादा डेंजरस डिप्रेशन वाली बीमारी है। इंसान किसी काम का नहीं रहता,
اوندے منہ پڑا رہتا ہے, اسے کسی چیز کی ہوش نہیں رہتی, اسے اپنے اولاد کی ہوش نہیں رہتی, اپنے بہن بھائیوں کاروبار کی ہوش نہیں رہتی. تو یقین کریں یہ ریسرچ سے ثابت ہوا ہے کہ 5 وقت کا نمازی آدمی جو ہے وہ ان چیزوں سے کافی حد تک بچا رہتا ہے. دیکھیں نا, جب وہ وضو کرتا ہے اس کا جسم کا کتنا حصہ پاکیزہ ہو جاتا ہے, جو چیز کہیں کوئی اسٹے کیا ہوتا ہے وہاں سے نکل جاتی ہے. اور جب صبح دین اسلام کے مطابق صبح اٹھ کے جب 2 گلاس پانی پیتا ہے تو اس کی ہر چیز ویسے فلٹر ہو جاتی ہے. اور میں مانتا ہوں کہ ہر بندے کی حیثیت نہیں ہے. میرا خیال ہے پروڈیوسر صاحب کو پسند نہیں ہماری لمبی بات کرنا. نہیں, بات کو ہم ضرور کنٹینیو رکھیں گے. ایکچولی کال جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, مقصد جو ہے وہ کال ہے, تو کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہے ہمارے ساتھ؟ میرا نام نائلہ شاہین ہے. میرا امیگریشن کا مسئلہ ہے, پلیز میرے لیے بتائیں. شاہ صاحب سے کہیں مجھے کوئی بتائیں کہ میں نائلہ کیا کر سکوں. ٹھیک ہے نائلہ, ہسبینڈ کا نام بتائیے. ہسبینڈ نہیں ہے, والد صاحب کا نام مدر ہوں, ہدایت علی خان. اور ایج کیا ہے آپ کی؟ 45. 45. اور کہاں سے کال کیا ہمیں؟ میں برمنگم سے بول رہی ہوں. برمنگم سے بات کر رہی ہیں. جناب بہت شکریہ نائلہ. اور مجھے بھی کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے, پلیز میں سمجھ چکا ہوں, میں سمجھ چکا ہوں. آپ نے جو ہی بایو ڈیٹا فراہم کیا کافی باتیں کلیئر ہو گئی ہیں. آپ توجہ سے بات. جی نائلہ آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیے, تھوڑی ہی دیر میں شاہ جی آپ کو آن ایئر آنسر کریں گے, دھیان سے سنیے گا کیونکہ اس وقت وہ آپ کی کیلکولیشن کر رہے ہیں. تھوڑی دیر میں انہیں پتہ میرے خیال سے ہو چکا ہے. ہاں جی جی دیکھیے نائلہ میری بہن, بات یہ ہے کہ مجھے انتہائی تکلیف اور اذیت ہوتی ہے جب اس قسم کی کال آتی ہے جہاں جی ایسے مسائل ہوتے ہیں. اور میرے ساتھ سعدیہ بھی پریشان ہوتی ہے. سعدیہ بیٹی مدت ہوگی میرے ساتھ پروگرام کنڈکٹ کرتے ہوئے. تو اب آپ کو جو باتیں بتا رہا ہوں ان کو توجہ سے سنیے گا. ایک تو آپ نے قرآن پاک کے میں آخر میں 3 کل ہیں, سورہ فلق, سورہ اخلاص اور سورہ ناس. یہ آپ نے تینوں کسی بھی وقت پڑھنے ہیں. آیت الکرسی یہ آپ نے پڑھنی ہے. اور تیسرا سورہ حشر کی آخری 3 آیات, سورہ حشر کی آخری 3 آیات صبح کے وقت اور وہی آخری 3 آیات شام کے وقت پڑھنی ہے. اب مسائل کا جہاں تک تعلق ہے تو میں بتاتا ہوں آپ کے بچپن سے آپ کے ساتھ مسائل چلے آ رہے ہیں. کبھی چوٹ لگ گئی, کبھی کسی سے جھگڑا ہو گیا, کبھی بیمار, بالکل صحت مند ہوتے ہوئے ہنستی کھیلتی آتی تھی بچپن میں تو بیمار ہو جاتی. وہی بات آپ کی نوجوانی میں, جوانی میں, آج تک مسائل آپ کے ساتھ ہیں. تو کیوں نہ اس کا مستقل حل کیا جائے. اب ہمارے پاس اتنی کالز کا لوڈ ہوتا ہے کہ میں ہر ایک کی کال کو پراپرلی انٹرٹین نہیں کر سکتا. پروڈیوسر صاحب کا پریشر ہوتا ہے کہ اگلی کال ہولڈ ہے. تو پلیز پروگرام کے بعد ضرور کال کیجیے گا تاکہ اب مستقل آپ کا حل کیا جا سکے. اور جو پڑھنے کے لیے بتایا اس کو آج سے شروع کر لیں. جی جناب بالکل. اور شمیم ہے اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شمیم کہاں سے کال کی ہمیں؟ میں لیسٹر سے بات کر رہی ہوں. اچھا جی کیا پوچھیں گی؟ بس مجھے میرے بارے میں پوچھنا تھا. کیا پوچھنا تھا بتائیے. میرے بارے میں کہ کوئی روزی کے لیے سکون. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہسبینڈ کا نام بتائیے شمیم. میرا نام شمیم ہے اور سوری میرا ہسبینڈ کا نام اسماعیل ہے. اور ایج کیا ہے آپ کی؟ میری ڈیٹ آف برتھ ہے 447. چلیں ٹھیک ہے جناب. شاہ جی کچھ ہے پوچھنا؟ نہیں بہت شکریہ جی. بہت شکریہ شمیم کال کرنے کا. ٹی وی کے سامنے بیٹھیے. ابھی تھوڑی دیر میں شاہ جی روحانی اسکالر ہمارے صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کو وظائف پرووائڈ کریں گے. وظائف پڑھیے گا, ساتھ ساتھ نماز پڑھیے گا, اللہ تعالیٰ رحم کرے گا. اور اس کے علاوہ ہمارے جو روحانی مسائل سے 2-4 ہیں, جن کو روحانی مسائل لاحق ہیں, ہمارے ایسے ویئرز جن کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی, بیرون ملک جانے میں رکاوٹ ہو رہی ہے, فاتو بلیات کا گھیرا ہو رہا ہے, امیگریشن کا مسئلہ ہو رہا ہے, وہ ہمیں ضرور کال کریں, ہم ان کی رہنمائی کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ اپنے ڈاکٹر سے اور اپنے سولیسٹر کے رابطے میں ضرور رہیں. جی شاہ جی ہاں دیکھیے مسائل تو انڈاؤٹلی آپ کے ساتھ ہیں, واقعی ہیں. 1-2 چیزیں تو میں دنیا داری کے لحاظ سے آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایک تو پلیز میں با ادب ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اب آپ گفتگو میں احتیاط, انتہائی کم بات کیا کریں ضرورت کے مطابق. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب آپ نے سوچ کے بھولے ہوئے بھی غیر ضروری طور پر کسی کو قرض نہیں دینا. اب آ جائیں آپ کا روحانی علاج کی طرف. اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب نماز پڑھیں, نماز پڑھنے کے بعد یعنی فجر, ظہر, مغرب اور عشاء, عصر کی نماز چھوڑ کے
فجر، ظہر، مغرب اور عشاء کی نماز جب پڑھ کے فارغ ہو جائے، سلام پھیر لے، اٹھنے لگیں تو ایک اضافی سجدہ کریں، اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے جائیں اور وہاں پڑھا کریں یا فتح ہو یا اللہ، فے تے الف ہے اور ہے کے اوپر پیش ڈال دی جائے، فتح نہیں پڑھنا، فتح ہو یا اللہ، یہ جتنی دفعہ پڑھ سکتی ہیں آپ پڑھا کریں، یا فتح ہو یا اللہ، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ جو آپ کو نا اور تصور میں رکھیں، جو آپ کے مسائل ہیں ان کو تصور میں رکھیں، یا فتح ہو یا اللہ پڑھتی رہیں، 2 4 8 10 مرتبہ پڑھیں، تصور میں اپنی پریشانیاں رکھیں اور اللہ اکبر کہہ کے اٹھائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ زیادہ پریشان نہیں ہونی، کیونکہ بایو ڈاٹا آپ میرے پاس آیا، میں اتنا پریشان نہیں ہوا، تو آپ کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بہت جلد آسانی آ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا جی، ہم نماز کے جو ہے طبی فوائد پہ بات کر رہے تھے، جیسے جیسے ہمیں ٹائم ملتا جا رہا ہے ہم تھوڑا ساتھ ساتھ ڈسکس کرتے جائیں۔ ہاں، میں بتاتا ہوں کہ میں نے ایک کتاب پڑھی تھی، برگیڈی صاحب تھے، تو وہ بعد میں ایز اے جنرل ریٹائر ہوئے، انہوں نے کتاب لکھی، وہ تبلیغ کے سلسلے میں امریکہ گئے، تو انہوں نے میں ملا بھی تھا پھر ان سے، ان کی کتاب پڑھنے میں راول پنڈی ان سے ملنے کے لیے گیا، میں نے ان کو شو نہیں کیا کہ میں نے آپ کی کتاب پڑھی ہے، تو وہ کسی کو بتا رہے تھے کہ تمہیں کیوں نہیں آرام آیا، انہوں نے کہا جی میں تو دوائی بر وقت کھا رہی ہوں، کہتے دوائی کے علاوہ میں نے تمہیں نماز کا بھی بتایا تھا، انہوں نے کہا جی میں نماز پڑھتی ہوں، کہتے نہیں تم عشاء کی نماز نہیں پڑھتی، اعتماد تھا نا، ان کا اعتماد تھا کہ تم 5 وقت کی نماز پڑھی ہوتی، ساتھ میری میڈیسن استعمال کی ہوتی، تم نے بالکل ٹھیک ہو جانا تھا، میں نے 1 مہینے کے بعد تمہیں بلایا، 1 مہینے کے بعد پھر میں نے ضبط جو تھا وہ میرا ختم ہو گیا، میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، میں نے ان سے پھر بات کی، میں یہ کیا بات ہوئی، کہتے 5 وقت کی نماز بندہ 40 دن پڑھ لے اس کو ہڈیوں کی تکلیف ہی نہیں رہتی۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، کتنی خوبصورت بات تھی، اسی بات کو ہم کنٹینیو رکھیں گے۔ روبینہ ہیں ہمارے ساتھ، میرا خیال لندن سے ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی روبینہ، کے بارے میں پوچھنا ہے، کس کے بارے میں پوچھنا ہے؟ اپنی ہیلتھ کے بارے میں، ہیلتھ کے بارے میں پوچھے جی، پوچھیے کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ پریشانیوں کے بارے میں مجھے بتا دیں۔ والد صاحب کا نام بتائیے۔ والد صاحب کا نام بتائیے۔ میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ہے، سعید احمد تھا۔ کیا نام ہے؟ سعید احمد تھا، صحیح، میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ہے، 5-6 ماہ ہوئے۔ نام بتا دیجئے۔ سعید احمد۔ سعید علی، اور آپ کی ایج کیا ہے؟ میرا نام روبینہ، سعید احمد۔ جی روبینہ، سعید احمد، روبینہ اپنی عمر بتا دیں پلیز۔ 41، 9872۔ اچھا آپ بتائیے، آپ میرڈ ہیں؟ جی، میرڈ ہے تو ہسبینڈ کا نام بتائیے۔ ظفر رشید۔ ظفر رشید جی، آپ پوچھیے اپنے بارے میں، کیا بتائیں گی، کیا پوچھنا چاہیں گی؟ اپنی ہیلتھ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں اور پریشانیوں کے بارے میں۔ ہیلتھ کے بارے میں کیا مسئلہ کیا آپ کے ساتھ؟ کوئی بیمار ہے، ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا ہے، کیا مسئلہ کیا آپ کے ساتھ؟ جی بس فٹ رہتی ہوں اور پریشان بہت رہتے ہیں۔ ڈپریشن، ٹھیک ہے روبینہ، آپ پریشان نہ ہوں، اب ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، فون سے ٹی وی کی طرف چلے جائیے، ٹی وی کے سامنے بیٹھیے، تھوڑی دیر میں شاہ جی ہمارے ساتھ ہیں، آپ کو وظیفہ بتائیں گے، وہ وظیفہ پڑھیے گا، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ رحم کریں گے۔ بہت شکریہ کال کرنے کا۔ جس وقت روبینہ ہمارے ساتھ تھی، اور زائچہ آپ کا میرا خیال بن چکا ہے۔ ایک سوال میں کرنا چاہتا تھا، بہرحال وہ اتنا ضروری بھی نہیں ہے، وہ آپ روبینہ میری بہن، آپ نے کام کرنا ہے، ایک تسبیح آپ نے کرنی، یا حسیب و یا اللہ، اول آخر درود پاک کے ساتھ، یعنی پہلے درود شریف پڑھیں، پھر 100 مرتبہ یا حسیب و یا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہیں، انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ کمی آ جائے گی آپ کے مسائل میں۔ دوسرا، ظفر صاحب کے ساتھ تھوڑا سارا آپ اعتماد کے ساتھ رشتہ ڈیولپ کریں، آپس میں اختلافات ہیں اس کو تھوڑا کمی لائیں، انشاءاللہ تعالیٰ جب گھر میں نا اتفاقی ہو تو مسائل تو آ جاتے ہیں، جب اتفاق ہو خیر و برکت آتی ہے، میرا اشارہ آپ سمجھ چکی ہوں گی، تو آپ میرے خیال ساتھ یہ بہتر یہ ہے کہ اتنی لمبی بات کرنے سے بہتر ہے کہ آپ پروگرام کے بعد ہی بات کر لیں، تاکہ آپ کا پراپر جو ہے نا وہ حل کیا جا سکے۔ تو یا حسیب و یا اللہ کی تصویر تو ابھی کر لیں، 2-3 منٹ کی بات ہے، تاکہ ہم باقی کالرز کو بھی لے سکیں۔ جی جناب، بالکل، جن کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کیا جاتا ہے پروگرام کے بعد کال کرنے کے لیے، وہ ضرور کال کر لیا کریں ڈیفینیٹلی۔ حالانکہ یہ جو ہماری روبینہ بہن جن کی کال تھی، یہ اگر میرے علم کے مطابق یہ اگر ٹیچنگ لائن میں جاتی، جتنا ان کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہے، تو بہت اچھا، یہ بہت آگے جاتی۔ اب یہ اتفاق ہو گیا، کیا حالات بنے کہ یہ تعلیم کی طرف یعنی ٹیچنگ لائن میں نہیں جا سکی، تو بیک فٹ پہ چلی گئی ہیں۔
تو اس لیے میں اب بھی چاہتا ہوں، ان کی بہتری چاہتا ہوں، اس لیے میں ان کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ پروگرام کے بعد ہمیں کال کر لیں. جی جناب، اس وقت عائشہ ہے ہمارے ساتھ لندن سے، دیکھتے ہیں کیا پوچھتی ہیں. السلام علیکم. میں ایسے نہیں آنا چاہتی، میرے بچے کو رشتے کے مطابق بتا دیں. اچھا عائشہ، بچے کا نام بتائیے. بچے کا نام بتائیے جس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہیں عائشہ. اظہر. جی اظہر ہے. اور اظہر کے والد صاحب کا نام بتائیے. مقصود احمد صدیقی. اچھا، ایج کیا ہے اظہر کی؟ 43. جی اظہر کہاں رہتے ہیں؟ لندن آپ کے پاس رہتے ہیں؟ میرے ساتھ رہتے جی. لندن آپ کے ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے شاہ جی، کچھ اور تو نہیں پوچھنا؟ نہیں، بہت شکریہ، بہت چلیں، شکریہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے، تھوڑی ہی دیر میں شاہ جی آپ کو وظائف بتائیں گے، آپ وظیفہ پڑھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کی شادی بھی ہو جائے گی اور باقی تمام مسائل بھی حل ہو جائیں گے. جی ہاں عائشہ میری بہن، آپ نے ہی کرنا ہے. اظہر صاحب سے تو مجھے توقع نہیں ہے کہ وہ کریں گے، لہٰذا آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے. آج سے شروع کیجئے گا. عشاء کی نماز کے بعد 150 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، یا لطیف ہو یا اللہ، یا لطیف ہو یا اللہ، 150 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. آج ہی سے شروع کیجئے. انشاءاللہ تعالی اگلے چند دنوں میں آپ کو انشاءاللہ اچھی خبر سننے کو ملے گی، اور جب اچھی خبر ملے تو ہمیں بھی ضرور بتائیے گا. سعدیہ تو اس چینل پہ کئی اور پروگرام میں آتی، میں نہ بھی ہوا تو انہیں ضرور بتا دیجیے گا. بالکل ٹھیک ہے جناب، ہم بھی آپ کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں گے. اور یہاں بیٹھنے کا مقصد ہی یہی ہے، یہ پلیٹ فارم اسی لیے آپ کو پرووائڈ کیا گیا ہے کہ آپ کے دکھوں کو ہم بہت زیادہ دور تو نہیں کر سکتے، لیکن تھوڑی سی مسکراہٹ دینے کی کوشش ضرور کر سکتے ہیں. اور جہاں تک ہمارے اس پروگرام کا سوال ہے، اور یہاں ہمارے پروگرام کا مطلب، اس کا منشور یہاں بیٹھنے کا مقصد ہی ہمارا یہ ہے کہ آپ کی تکلیفوں کو ہم دور کرنے کی کوشش کریں. اور بے شک اللہ تعالیٰ کے پاک ناموں میں بہت شفا ہے، رحم ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام مسائل جو ہے وہ حل کر دیتا ہے. لیکن ہمارے پروگرام کی اولین شرط ہے نماز پچکانا. نماز ضرور ادا کیجیے اور ساتھ ساتھ وظائف بھی حاصل کرتے جائیے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے تمام کام جو ہیں خود سے حل کر دیں گے اور آپ پرسکون زندگی گزاریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی شاہ جی، اس سے پہلے کہ ہماری لائیو کال آ جائے، اور ابھی جیسے ہمارا ٹاپک شروع ہوگا، دیکھیے وہ میں بریگیڈیئر صاحب سے جب اس وقت وہ حاضر سرور تھے تو کہتے ہیں آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے آنسو دیکھے تو سمجھے شاید میں بہت زیادہ بیمار ہوں. میں نے کہا نہیں، میرے آنسو جو ہیں فرط جذبات سے ہیں. آپ نے بات کہی کہ تم نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی، تو یہ میں اسی تجسس، اسی جستجو میں تو میں یہاں آیا ہوں کہ آپ کی کتاب میں نے پڑھی اور یہ سارا کچھ ہوا. وہ کہتے تھے کہ جو بندہ 5 وقت کی نماز ادا کرے، وضو کرے، تو اسے ہو ہی نہیں سکتا کہ اسے جوڑوں کی ہڈیوں کی تکلیف ہو یا اسے کوئی بیماری، موذی بیماری لگ سکے. اور دین کے جتنا قریب رہیں گے بیماریاں اتنی دور رہیں گی. یہ ڈائلاگ مجھے لگتا ہے یہ بات بہت سے جو مسئلے مسائل سے بچتے رہیں گے تو ڈیفینیٹلی پھر ہم بیماریوں سے بھی دور رہیں گے. جی کون ہے اس وقت ہمارے ساتھ؟ تسلیم کوثر ہیں اس وقت ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی تسلیم کہاں سے کال کی ہمیں؟ ہلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. لندن سے کال کی. جی تسلیم کیا پوچھیں گی؟ جی مجھے اپنے بارے میں پوچھنا ہے. جی بتائیے کیا پوچھیں گی، مسئلہ بتائیے. مسئلہ یہ ہے کہ میرے جو بھی میں کام کرتی ہوں میں کامیاب نہیں ہو رہی ہوں. اپنے بائی ڈاٹا لیں. اچھا ٹھیک ہے تسلیم، اپنے ہسبینڈ کا نام بتائیے. ان میرڈ ہے تو والد صاحب کا نام بتا دیجیے. عبدل شاہد. ہسبینڈ کا نام عبدل شاہد. جی عبدل شاہد. عبدل شاہد. یہ والد صاحب ہیں یا ہسبینڈ ہیں؟ جی ہسبینڈ ہے. ہسبینڈ ہے. اور تسلیم آپ کی ایج کیا ہے؟ عمر تقریباً بتا دیجیے، تقریباً عمر بتا دیجیے. تقریباً 50 ہے. چلیں جناب بہت شکریہ تسلیم کال کرنے کا. آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے، ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. دیکھیے سعدیہ بیٹی، یہ جو ابھی انہوں نے کال کی ہے یہ بڑی انٹرسٹ عجیب و غریب سی کال ہے، اس لیے کہ یہ دونوں کپل جو ہیں بہت ہی اچھے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ٹھیک ہے. بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے. مجھے تو کافی میں مطمئن ہوں، لیکن جو بھی مسائل ہیں وہ ہماری یہ بہن تسلیم کے ساتھ ہیں. اچھا. ہاں انڈاؤٹلی جو اللہ نے مجھے علم عطا کیا ہے اس کے مطابق
تو میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اب ہم کلوزنگ ٹائم کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ بات بہت بڑھ جائے گی جب ان کی ایشو پہ بات کریں گے. تو میری بہن میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، بلکہ ریکمینڈ کروں گا کہ پروگرام کے بعد کال کر لیجیے گا، کیونکہ ہم اپنے کلوزنگ کی طرف بڑھنا ہے، لیکن مسئلہ سیریس نوعیت کا ہے، آپ ضرور رابطہ کیجیے گا. جی جناب بالکل. اور رخسانہ ہے اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. میرا ڈراپ خیال ہو ہے گئی. کال ہماری ڈراپ ہو چکی ہے. ڈونٹ یو وری، اگر پروگرام میں کال نہیں ملتی تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، دوبارہ کوشش کیجیے. ہاں میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کال مل جائے گی. ہاں میں چلیے اب ہمیں ٹائم مل گیا، تو جو ہماری تسلیم بہن نے کال کی تھی تو میں ان کو یہ اشارتاً بتا دوں کہ آپ کے ساتھ جو بھی ایشو ہے اس نے پرماننٹ پلیس جو بنائی ہوئی ہے وہ آپ کا اسٹامک ایریا ہے، اور یہ خدا نخواستہ اس کا بر وقت اس کا علاج نہ کیا جائے. اب اچھے کسی ڈاکٹر کو بھی چیک کروائیے، اچھے کسی ڈاکٹر کو چیک کیے. جیسے کہ سعدیہ بیٹی اکثر سب سے کہتی ہے کہ وکلاء اور اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ رابطے میں رہا کریں، تو آپ بھی اچھے کسی ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ کریں تاکہ لیکن جو ٹھیک ہے وہ تسلی کے لیے جائیے، انشاءاللہ ہو سکتا ہے وہیں سے آپ کو آرام مل جائے، لیکن جو ہم کو آپ کو علاج بتائیں گے وہ مستقل اور پائیدار ہوگا تاکہ آپ بھی پرسکون رہیں اور آپ کے ہسبینڈ بھی پرسکون رہیں انشاءاللہ تعالی. تو بہرحال یہ اچھا ہو گیا، ایک کال ڈراپ ہوئی تو میں نے آپ کے بارے میں تفصیلاً بات کر لی. تو بہرحال آپ مین وائل جو ہیں آپ ایسا کیا کریں کہ آخری تینوں کل جو ہیں وہ آیت الکرسی اور سورہ حشر کے آخری تین آیات ضرور پڑھا کریں گے. جی جناب ایسا ہے کہ اس وقت علی ہمارے ساتھ ہیں، دیکھتے ہیں کہاں سے ہیں. جی السلام علیکم. جی میرا نام علی ہے، لیسٹر سے بول رہا ہوں. جی علی کیا پوچھیں گے؟ جی مجھے میرا اپنا استخارہ کروانا تھا. جی بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ جی مجھے کافی دنوں سے کافی مہینوں سے کام نہیں مل رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور چھوٹے چھوٹے دوسرے کام میرے ہو نہیں رہے ہیں. ٹھیک ہے علی، اپنے والد صاحب کا نام بتائیے. والد صاحب کا نام بتائیے. جی اکبر. کیا نام ہے؟ ریپیٹ کر دیجیے. اکبر. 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 اور آپ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ 28 سال. 28 سال ہے. اور جاب کا مسئلہ ہے، جاب نہیں مل رہی. میں نے بات کی. یہ بات کیجیے ذرا. دوسرے چھوٹے چھوٹے کام میں بھی پریشانی آتی رہتی ہے. اچھا آپ شاہ جی سے خود بات کیجیے پلیز. میں علی آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے پہلے بھی کال کی تھی جو میں نے پڑھنے کے لیے بتایا تھا اس پہ آپ عمل کر رہے ہیں؟ جی میں نے کیا تھا. تو اس کو جاری رکھا ہوا آپ نے، اس تسبیح کی جو میں نے بتائی تھی آپ کو؟ جی میں نے 3 دن جاری رکھا. آپ نے 3 دن بولا تھا. دیکھیے علی بیٹا، یہی میرے اللہ تعالیٰ کا جو عطا کیا علم ہے، یہ اسی کی خوبصورتی ہے کہ میں نے ڈیٹیکٹ کر لیا کہ آپ جو تسبیح دی ہے وہ کنٹینیو نہیں کر پا رہے. لیکن کوئی بات نہیں ہے، آپ اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس تسبیح کو دوبارہ جاری کیجئے اور مستقل مزاجی پیدا کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے آسانی اور بہتری آئے گی اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالی. اللہ پہ بھروسہ رکھیں، کسی وہم کا شکار نہیں ہونا. آپ اللہ پہ یقین اور بھروسہ رکھتے ہوئے جو تسبیحات بتائیں ان کو جاری رکھیں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور جناب جن کی کال نہیں ملتی وہ ہمارے پروگرام کے بعد بھی کال کر سکتے ہیں اور اس وقت بھی ہمارے ادارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. وہاں روحانی اسکالر موجود ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مذہب اور آپ کی بک کے مطابق جو ہے وہ آپ کو رہنمائی آپ کی جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے. ابھی ہمارے ساتھ چونکہ ہمارے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر صاحب موجود ہیں، ہم ان کی طرف بڑھیں گے تاکہ ہم اپنے ٹاپک کو مزید کنٹینیو کر سکیں. جی یہ میرا لاسٹ ویک میں نے ایک کوئی ایسا ورد بتایا تھا جو کافی زیادہ پسند کیا گیا، کافی زیادہ. تو میں چاہتا ہوں کہ اسی کو ریپیٹ آج کر دیا جائے. اس کا فیڈ بیک بہت زیادہ آیا تھا. تو کال ہے میرا خیال ہے. جی بالکل، پہلے کال لے لیتے ہیں. یہ تو فیض یاب ہونے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اس کو تو ہم کنٹینیو رکھیں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی نادیہ کہاں سے کال کی ہمیں؟ جی میں یو کے سے یو کے سے بات یہاں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہوں. مجھے پوچھنا یہ تھا کہ یہاں ہم لوگوں کے اسٹیٹس کی پرابلم آ رہی ہے کہ کیا ایکسٹینڈ ہو سکے گا نہیں، تھوڑا سا اس کے لیے کوئی دعا بتا دیں. اچھا ٹھیک ہے. نادیہ ہسبینڈ کا نام بتائیے. جی حسن عابدی. اچھا جی. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ 30. آپ کے بچے ہیں؟ جی ایک بیٹی ہے. ایک بیٹی ہے. جی شاہ جی کوئی ان کے ہسبینڈ کا ڈیٹا چاہیے؟ ہاں جی مجھے حسن صاحب کے یعنی اپنے سسر کا نام بتا دیجئے. جی سسر کا نام ہے وزیر علی. اور ایج کیا ہے حسن صاحب کی؟
उनकी 35-36 इस तरह। अच्छा, ठीक ठीक है ठीक है, thank you. नादिया, आप टीवी के सामने बैठिए, अभी थोड़ी देर में हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। नादिया बेटी, आपके लिए मैं 2 चीज़ें रिकमेंड कर रहा हूँ। एक तो अगर आपकी वालदा हयात है तो स्पेशली आज उन्हें टेलीफोन करें और उन्हें दुआ के लिए कहें। वालदा की दुआ शुरू से ही आपके साथ है, आगे भी रहेगी। और दूसरी बात ये कहूँगा कि कुछ आप, पहली बात तो ये माशाल्लाह आप एक क्या कहते हैं, आपका इंट्यूशन, आपका इमेजिनेशन लेवल बहुत हाई है। आपको ऐसी खातून है कि जिसको सच्चे ख्वाब आते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप कल रात 20 मरतबा 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के सो जाएं। एक अच्छी सारी ख्वाब आएगी, उसमें काफ़ी इशारे होंगे, तो आप वो कीजिएगा। और साथ एक और चीज़ के प्रोग्राम के बाद ज़रूर रब्ता कीजिए ताकि आपके मियाँ बीवी के जो तल्लकात हैं उसका भी अच्छा सा सोल्यूशन देखा जाए। जी शाह जी, बहुत शुक्रिया। यहाँ प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया बहुत है। बहुत शुक्रिया हमारे व्यूअर्स की रहनुमाई करने का। और जनाब, यहाँ हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हुआ जाता है। हमारे प्रोग्राम में आपके तमाम रूहानी मसाइल का हल हमने आपको अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए प्रोवाइड किया है। और हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनकी कॉल नहीं लगी, माज़रत ख्वाह हैं, प्रोग्राम के बाद कॉल कर लीजिए। हमारे रूहानी स्कॉलर मौजूद होंगे जो आपकी रहनुमाई करेंगे। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। कल दोबारा आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।